हम अपनी तैयारी इस वक्त कर रहे हैं। हम 20 लाख लोग जब इस पिशावर हम स्टार्ट लेंगे 27 सितंबर की सुबह इस्लामाबाद की तरफ, तो 20 लाख लोग हमारे हमरा होंगे। पर पख्तूनख्वा अफरीदी साहब की क़यादत में हर सूरत में इस्लामाबाद पहुंचेगा। हमारा फोकस 27 तारीख पे है, हमारा फोकस लॉन्ग मार्च पे है। जब तक बात इमरान खान साहब से नहीं होगी, जब तक मुलाकात नहीं होगी, एक्सेस नहीं दिया जाएगा, सीएम अफरीदी साहब ऐसी किसी कटौती को नहीं मानेंगे। इमरान खान साहब की रिहाई है जो अल्टीमेट गोल है। इस निजाम की तब्दीली भी हमारे कार्ड्स में है। देखिए, इस मार्च को रोकने की एक ही सूरत है और वो है इमरान खान साहब। अगर इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात होती है, सीएम अफरीदी साहब की होती है, किसी डेजिग्नेटेड बंदे की इमरान खान साहब से मुलाकात होती है और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आप 27 के बजाय 20 सितंबर को आए, हम 20 को आएंगे। अगर वो कहें 27 के बजाय आप 20 अक्टूबर को आए, हम 20 अक्टूबर को जाएंगे। अगर वो कहें आप ना आए तो हम नहीं आएंगे। कुछ यूट्यूबर जो सहाफ़ी है, उनका तो तहरीक इंसाफ के से कोई लेना देना नहीं है। वो सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार हैं। कि गिल साहब ये भी कह रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने जो है जो पैसों की कटौती की बात है उस पर आमादगी जाहिर कर दिया, जो आज वो झूठ साबित हो गई है। देखिए, गिल साहब ने जितने भी इल्जामात लगाए हैं वो कभी भी सच साबित नहीं हुए और वो हमेशा खैबर पख्तूनख्वा की लीडरशिप को टारगेट करते हैं। वो हमेशा खैबर पख्तूनख्वा के मुतल्लिक बात करते हैं और हमेशा जो भी वो बयान देते हैं उनके पास कोई सबूत नहीं होता। तो उनसे भी ये रिक्वेस्ट है, गिल साहब बड़े भाई हैं, कि गिल साहब आप 27 तारीख तक ये जो तफरीक डालने की कोशिश कर रहे हैं ये ना करें। मौलाना फजल रहमान साहब से और जमीयत उलमा इस्लाम से हम बड़े क्लोज टच में हैं और कुछ ही दिन में तमाम तर चीजें इंशाल्लाह फाइनल हो जाएंगी। वो भी रिटर्न चीज फॉर्म में चीजें चाहते हैं और हम भी रिटर्न फॉर्म में चीजें चाहते हैं। इत्तेमाद का फुकदान दोनों साइड पे है। हम ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार के बस से बाहर आना पड़ेगा। इस सिस्टम को जो उन्होंने कंधा दिया हुआ है वो कंधा हटाना पड़ेगा। वो रोज अपना वीलॉग बनाते हैं और प्रोपेगेट करते हैं, तो वो लोग तो आज झूठे साबित हुए। जुलाई की जो हमारी किस्त है उनमें 6.4 अरब रुपए की वो कटौती की ये बात कर रहे हैं कि ये पैसे काटे जाएं। तो इस पे हम भरपूर एहतजाज भी करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली तारिक और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलात शफ़ी जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक तो सबसे पहले जो 27 सितंबर का लॉन्ग मार्च है उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन एक अभी जो सुहेल अफरीदी सीएम केपी के हैं उनका बयान सामने आया है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाकी मालियाती मुंतकली में 6.4 अरब रुपए की कटौती से इनकार कर दिया है। मेरा ख्याल ये जो कटौती से इनकार किया है उनकी शर्त ये है कि बानी पीटीआई इमरान खान जो है उनसे मुलाकात करवाई जाए। इस हवाले से भी हम इनसे बात करेंगे शफ़ी जान साहब से। शफ़ी भाई, बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त देने का। सबसे पहले सर इसी पे ज़रा बताइएगा, ये जो वफाकी हुकूमत को इजाफी जो रकम देनी थी 6.4 अरब रुपये की, ये कटौती से इनकार जो किया गया है, क्या वजह क्या है? और ये जो बताया जा रहा है कि इमरान खान से अगर मुलाकात करवा दी जाए, उनसे इजाज़त ले ली जाए तो फिर जो है दे दिए जाएंगे, ऐसा ही है सर? सबसे पहले आपका शुक्रिया। देखिए, पहली बात यह है कि जो खैबर पख्तूनख्वा और सुहेल अफरीदी साहब की जो स्टैंडिंग थी वो सही साबित हुई। हम ये कह रहे थे कि हमने ऐसी कोई भी कटौती की हामी नहीं भरी, लेकिन मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा कर रहे थे। उनके पास कोई सबूत नहीं था इस बात के। वो रोज अपना वीलॉग बनाते हैं और प्रोपेगेट करते हैं, तो वो लोग तो आज झूठे साबित हुए। पहली बात कि पहली जो हमारी स्टैंडिंग थी, जो हम कह रहे थे वो बात सच साबित हुई। अब जहां तक कटौती की बात है, बिल्कुल हमने ये बात इनसे की थी कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती, ये बहुत बड़ा फैसला है इस सूबे के हवाले से। ये सीएम अफरीदी साहब जो है अकेले ये फैसला नहीं कर सकते। इस किस्म के फैसले जब भी आते हैं तो इमरान खान साहब की कंसेंसस से होंगे। नून लीग अगर कोई ऐसा फैसला करती है तो अपने लीडर से कंसल्ट करती है। इसी तरह अगर पीपल्स पार्टी के पास ऐसा कोई फैसला आता है तो वो अपने लीडर से कंसल्ट करते हैं। तो ये हक हमें भी दिया जाए, लेकिन उन्होंने हमें कोई एक्सेस इमरान खान साहब तक नहीं दिया और हमने वहां पे ये वाजे कह दिया कि जब तक बात इमरान खान साहब से नहीं होगी, जब तक मुलाकात नहीं होगी, एक्सेस नहीं दिया जाएगा, सीएम अफरीदी साहब ऐसी किसी कटौती को नहीं मानेंगे। अब फेडरल हुकूमत जो हमें किस्त देते हैं, इन्होंने एजीपीआर को खत लिखा है और जुलाई की जो हमारी किस्त है उनमें 6.4 अरब रुपए की वो कटौती की ये बात कर रहे हैं कि ये पैसे काटे जाएं। तो इस पे हम भरपूर एहतजाज भी करेंगे। जो हमारे पास लीगल फोरम्स होंगे हम उन पे भी जाएंगे। हम किसी किस्म की कटौती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। देखें, 18 अरब या 17 अरब जितनी भी ये बात हो रही है, ये इमरान खान साहब के से कंसल्ट किए बगैर ऐसा कोई भी स्टेप नहीं लिया जाएगा। अगर ऐसा कोई स्टेप जबरदस्ती ये उठाएंगे, ये हमारे पैसे काटेंगे, जो कि गैर आईनी है, गैर कानूनी है, उसके खिलाफ हर एक फोरम पे मुकदमा लड़ा जाएगा।
अच्छा शफी जान साहब, ये बताइएगा, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तकरीबन एक साल के बाद कह लें कि 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है। पंजाब में और बाकी जगह पे तो हुकूमत नहीं है, लेकिन KPK में हुकूमत है। आपने दावा भी किया हुआ है कि 20 लाख लोग हम लेके आएंगे। क्या स्ट्रेटजी होगी अगर 20 लाख लोगों की आपने बात की है? यहाँ पर तो जो हुकूमती लोग हैं वो कह रहे हैं 2 लाख ही ले आएंगे तो हम घर चले जाएंगे। अब 27 सितंबर के जो लॉन्ग मार्च है, इसका मकसद क्या है? इमरान खान से सिर्फ मुलाकात हो जाए तो वापस हो जाएगा आपका ये लॉन्ग मार्च, या फिर आपका उनको रिहा करवाना, उनके केसेस जो है वो जो आप बात करते हैं कि मेरिट पे लगें, वो करवाना चाहते हैं? ये ज़रा खुल के बताइएगा। देखिए, इस लॉन्ग मार्च का सबसे पहला गोल जो है वो तो इमरान खान साहब की रिहाई है, जो अल्टीमेट गोल है। इस निज़ाम की तब्दीली भी हमारे कार्ड्स में है। देखिए, इस मार्च को रोकने की एक ही सूरत है और वो है इमरान खान साहब। अगर इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात होती है, CM आफरीदी साहब की होती है, किसी डेजिग्नेटेड बंदे की इमरान खान साहब से मुलाकात होती है और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि आप 27 के बजाय 20 सितंबर को आए, हम 20 को आएंगे। अगर वो कहें 27 के बजाय आप 20 अक्टूबर को आए, हम 20 अक्टूबर को जाएंगे। अगर वो कहें आप ना आए तो हम नहीं आएंगे। बात बड़ी वाज़ेह है कि अब जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, अगर इस लॉन्ग मार्च की कैंसिल होने की कोई सूरत है तो वो इमरान खान साहब है। हम अपनी तैयारी इस वक्त कर रहे हैं। हम 20 लाख लोग जब इस पिशावर हम स्टार्ट लेंगे 27 सितंबर की सुबह इस्लामाबाद की तरफ, तो 20 लाख लोग हमारे हमरा होंगे। खैबर पख्तूनख्वा की मैं बात कर रहा हूँ। बाकी सूबों को शायद हम ये ना कहें कि आप इस्लामाबाद आए। इस बार हम कुछ डिफरेंट प्लान कर रहे हैं। ऐसे भी हो सकता है कि ऐसी सूरत हाल मुल्क के 6-7 जगहों पे आपको नजर आएगी। ऐसे भी हो सकता है कि हम तमाम लोगों को इस्लामाबाद बुलाएं। ऐसे भी हो सकता है कि हम अपने लोगों को कहें कि अपने शहर बंद करें। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा अफरीदी साहब की क़यादत में हर सूरत में इस्लामाबाद पहुंचेगा। इमरान खान साहब की रिहाई हमारी अल्टीमेट गोल है। इस वक्त स्ट्रीट मूवमेंट आप देख रहे होंगे, जिला खैबर से उसका आगाज किया गया है। 2 दिन की तैयारी पे स्ट्रीट मूवमेंट, हजारों लोग उसमें शामिल थे। अफरीदी साहब की गाड़ी जहाँ मूव करती है, हजारों लोग उमड़ आते हैं। उसके बाद इस्लामाबाद के मनाजिर आपने देखे होंगे। इस्लामाबाद की पुलिस जो है वो लोगों को गाड़ी के साथ नहीं छोड़ रही थी, लेकिन उसके बाद अफरीदी साहब की गाड़ी के साथ हजारों लोग आपको नजर आ रहे थे। CM खैबर पख्तूनख्वा की गाड़ी को पुलिस तोड़ रही थी। तो ये वो एक रियासत दो दस्तूर की जिंदा मिसाल है। ये निज़ाम जो इस वक्त बुसीदा हो चुका है, जो कोलैप्स हो चुका है, इसको गिराने के लिए तहरीक इंसाफ 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च करेगी। अच्छा शफी जान साहब, ये बताइएगा कि जब भी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई धरने की, एहतजाज की कॉल देती है तो अपनी ही सफ़ों में या PTI की अपने ही रहनुमा एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी शुरू कर देते हैं। सलमान अकरम राजा साहब पे पार्टी के कुछ लोगों ने इल्ज़ाम लगाया। हम देखते हैं कि जब 27 सितंबर की कॉल दी गई तो खान साहब की बहन ने कहा कि ये बड़ी मतलब कि देर बाद कॉल दी गई है, पहले दी जानी थी। ये आपस में एक पेज पे कोर कमेटी में फ़ैसला क्यों नहीं होता, या अगर होता है तो मेरा ख्याल बाहर आके फिर क्यों लोग एतराज़ करते हैं? तहफ़्फ़ुज़ात का क्या मामला क्या है? एक 1 पेज पे PTI की जो लीडरशिप है इस वक्त वो क्यों नहीं है? देखिए, पहली चीज है कि हमें अपना हाउस जो है वो इन ऑर्डर करना पड़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है। कोई भी तहरीक जो है वो डिसिप्लिन के बगैर, इत्तेफाक और इत्तेहाद के बगैर कामयाब नहीं हो सकती। अफरीदी साहब ने अपने जो टॉप टियर की हमारी लीडरशिप है उनको भी ये पैगाम भिजवाया है कि ये इल्जाम तराशियों का जो सिलसिला है ये बंद होना चाहिए। ये जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं ये भी बंद होने चाहिए। इससे तहरीक को नुकसान पहुंच रहा है और ये इमरान खान की रिहाई की तहरीक है। अगर किसी की जाती किसी को मसला है किसी से, देखिए सलमान अकरम राजा साहब की आपने बात की, वो बड़े मेहनती इंसान हैं। वो बड़े, मैं हमेशा उनकी तारीफ करता हूं। मैं जब भी मुझे मौका मिला मैंने हमेशा उनकी पॉजिटिव बात की, क्योंकि वो आपको हर जगह मिलते हैं, वो मेहनत कर रहे हैं। वो पंजाब की फसतियत और बर्बरियत के इस दौर में पंजाब में बड़े डाढ़े अंदाज में खड़े हुए हैं। और आपने ये भी देखा होगा कि जो भी पार्टी की कोई भी एक्टिविटी होती है तो वो फ्रंट से लीड करते हैं। देखिए, ये मौका नहीं है इल्जाम तराशी का। अगर किसी को शफी जान की शक्ल नहीं पसंद या किसी को CM आफरीदी साहब की शक्ल नहीं पसंद, ये चीजें हम बाद में भी डिस्कस कर सकते हैं। 27 तक इत्तेफाक और इत्तेहाद का मुजाहरा करना होगा। हमारा फोकस 27 तारीख पे है, हमारा फोकस लॉन्ग मार्च पे है, हमारा फोकस इमरान खान की रिहाई पे है। अगर किसी की जाती बयान से इस तहरीक को नुकसान पहुंचा तो कल को वही शख्स इस का जिम्मेदार होगा। अच्छा शफी जान साहब, ये बताइएगा कि जो बाहर बैठे हैं यूट्यूबर्स हैं, PTI मतलब कि एक बयानिया PTI का है जो हमें आप लोगों से पता चलता है, जो हमें सलमान अकरम राजा से, CM KPK से बयान से पता चलता है कि ये बयानी है।
ایک وہ بیانیہ ہے جو پی ٹی آئی کی حکومت میں پرانی جو حکومت تھی اس میں لوگ رہ چکے ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں باہر بیٹھ کے جو باتیں کر رہے ہیں، ایک وہ بیانیہ بھی ہے۔ عام آدمی جو ہے، کیونکہ ان لوگوں سے بھی ان کی چہرہ شناسی ہے، وہ بھی عمران خان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے تھے، اب علیحدہ بات ہے وہ باہر چلے گئے ہیں، لیکن اب آپ کی پی ٹی آئی کی ایک لیڈرشپ ہے، لوگ بھی کنفیوز ہیں کس کی بات کو سچ تسلیم کیا جائے، کس کی جھوٹ مانی جائے۔ آپ اس کا جواب دیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو وہ لوگ جو بیٹھے ہیں باہر جو باتیں کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہیں؟ کیا عام آدمی کدھر دیکھے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ کچھ یوٹیوبر جو صحافی ہے ان کا تو تحریک انصاف کے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ وہ صحافی ہیں، تجزیہ نگار ہیں، وہ کسی قسم کا بھی تجزیہ کر سکتے ہیں، ان کو یہ آزادی حاصل ہے۔ جہاں تک تحریک انصاف کی رکن کی آپ نے بات کی، یا کچھ ہمارے جو لوگ اس وقت میں باہر بیٹھے شفیع ہوئے جان ہیں، صاحب اس کو مزید آپ کے لیے شورٹ کر دیتا ہوں، میں شہباز گل صاحب کی بات کر لیتا ہوں، میں اس لیے نام لے رہا ہوں تاکہ ایک بات ہو جائے، سب کو نام بیچ میں لیں۔ شہباز گل صاحب جو بات کر رہے ہیں کے پی کی حکومت کے بارے میں، اس بارے میں آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے 27 تاریخ تک تو میں گل صاحب کے بارے میں کچھ بات نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا مجھے جی، افریدی صاحب کی بھی اسٹرکٹ ڈائریکشن ہے کہ آپ نے کوئی اس قسم کے بیانات نہیں دینے، لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ گل صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت نے جو ہے جو پیسوں کی کٹوتی کی بات ہے اس پہ آمادگی ظاہر کر دی ہے، جو آج وہ جھوٹ ثابت ہو گئی ہے۔ دیکھیے گل صاحب نے جتنے بھی الزامات لگائے ہیں وہ کبھی بھی سچ ثابت نہیں ہوئے، اور وہ ہمیشہ خیبر پختونخوا کی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کرتے ہیں، وہ ہمیشہ خیبر پختونخوا کے متعلق بات کرتے ہیں، اور ہمیشہ جو بھی وہ بیان دیتے ہیں ان کا پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا۔ تو ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے، گل صاحب بڑے بھائی ہیں، کہ گل صاحب آپ 27 تاریخ تک یہ جو تفریق ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ نہ کریں، آپ اتحاد کا مظاہرہ کریں، آپ اتفاق کا مظاہرہ کریں۔ یہ عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک ہے، اس عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک اس سے افیکٹ ہو رہی ہے۔ آپ ایک تفرقہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ ایک فاصلہ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ورکرز کے درمیان اور لیڈرشپ کے درمیان، جو نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو پاکستان اس وقت آنا چاہیے، آپ کو پاکستان آ کے گراؤنڈ پہ ان چیزوں کو لیڈ کرنا چاہیے۔ باہر بیٹھ کے باتیں کرنا بڑی آسان ہے، لیکن گراؤنڈ پہ سیاست اور گراؤنڈ پہ چیزیں کرنے بہت ڈفرینٹ چیز ہے۔ آپ پاکستان آئیں، آپ آگے ہو، ہم آپ کے پیچھے ہوں گے۔ اچھا تو شفیع گل جان صاحب کو صاحب، تو یہ مشورہ ہے، اگر آپ پاکستان نہیں بھی آ سکتے، تو یوٹیوب سے آپ عمران خان صاحب کے نام پہ بڑے آپ نے ڈالرز کما لی ہیں، کم سے کم اس لانگ مارچ کو فائنینس ہی کر دے، یا کم سے کم ان ورکرز کو جو اس وقت ملٹری کورٹس میں ہیں، جو اس وقت کورٹس میں ہیں، جو فائنینشیل مشکلات سے گزر رہے ہیں، ان کو ہی فائنینس کر دے، کیونکہ آپ نے جتنی ڈالرز بھی کمائے ہیں یا کما رہے ہیں وہ عمران خان صاحب کے نام پہ کما رہے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا شفیع جان صاحب، اس وقت 27 جو آپ کا لانگ مارچ کی ڈیٹ ہے، اس سے پہلے کیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے، باقی پیپلز پارٹی ہو گئی، یا کوئی اور جماعتوں سے بات چیت کہاں کس حد تک پہنچی ہے؟ کیا بھی کوئی لائے عمل؟ یہ بھی ذرائع سے خبر آ رہی تھی کہ مولانا صاحب سے جو بات چیت ہوئی ہے وہ کوئی معاہدے پہ یا کوئی دستخط یا کوئی اس طرح معاملات پہنچے ہوئے ہیں، آپ اس پہ مزید کچھ بتائیں گے کہ معاملات کہاں تک پہنچے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے اور جمعیت علماء اسلام سے ہم بڑے کلوز ٹچ میں ہیں، اور کچھ ہی دن میں تمام تر چیزیں انشاءاللہ فائنل ہو جائیں گی۔ وہ بھی ریٹن فارم میں چیزیں چاہتے ہیں اور ہم بھی ریٹن فارم میں چیزیں چاہتے ہیں۔ اعتماد کا فقدان دونوں سائڈ پہ ہیں، لیکن بڑے پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہو رہے ہیں۔ اسد کیسر صاحب چیزوں کو لیڈ کر رہے ہیں، اور وہ ان کی مولانا صاحب سے بڑی اس وقت رابطے میں ہے، اور عنقریب آپ اس بارے میں ایک بہت بڑی نیوز سنیں گے۔ جہاں تک پیپلز پارٹی کی اپنی بات کی، ان کی طرف سے ایک سینئر رہنما نے ضرور ہم سے رابطہ کیا ہے، ہماری لیڈرشپ اس وقت اس پہ مشاورت کر رہی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اقتدار کے بس سے باہر آنا پڑے گا، اس سسٹم کو جو انہوں نے کندھا دیا ہوا ہے وہ کندھا ہٹانا پڑے گا۔ یہ جو الٹی گنتی کی یہ بات کر رہے ہیں تو آئینی عہدوں کو بھی پھر چھوڑنا پڑے گا۔ اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ ایک سائڈ پہ آپ الٹی گنتی شروع کر رہے ہیں، دوسرے سائڈ پہ آپ آئینی عہدوں پہ براجمان ہیں۔ اگر سیریمونیل عہدے بھی ہیں تو آپ ان کو چھوڑیں، اپوزیشن کے بینچوں پہ بیٹھے، حکومت سے باہر آئیں۔ بجٹ میں بھی آپ نے ان کو ووٹ دیا ہے، آپ کے ووٹ سے یہ حکومت قائم ہوئی ہے۔ اگر وہ اپوزیشن میں بیٹھتی ہے تو بالکل ہم ان سے بھی بات کریں گے۔ دیکھیں ہمارا اس سیاسی قوت سے بات کرنے کو تیار ہیں جو اس حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے بات کر رہی ہے۔ 27 سے پہلے کیا آپ کا سہیل افریدی صاحب یا ان کی کیبنٹ کا یا آپ کا کوئی لاہور آنے کا، پنجاب آنے کا بھی پلان ہے شفیع جان صاحب؟ جی بالکل، اس وقت ہم خیبر پختونخوا میں اسٹریٹ موومنٹ کر رہے ہیں۔ خیبر کے مناظر آپ نے دیکھے ہوں گے، جہاں سے افریدی صاحب نے سٹارٹ لیا، وہ ان کا بائی حلقہ تھا، ان کی خواہش تھی کہ میں ضلع خیبر سے سٹارٹ لینا چاہتا ہوں۔ جس طریقے سے لوگ ضلع خیبر میں نکلے وہ تاریخی تھے۔ کل ہم بنو جا رہے ہیں، بنو میں بھی آپ ہزاروں لوگ سڑکوں پہ دیکھیں گے، کیونکہ افریدی صاحب کی گاڑی جہاں موو کرتی ہے ہزاروں لوگ امٹ آتے ہیں۔ وہ ایک نہیں، امید لاہور ہے اس کب وقت آ رہے ہیں؟ عمران خان پنجاب صاحب کا کے آپ رخ کب تک کر رہے ہیں؟ جی میں اس سے پہ آ رہا ہوں۔
میں اسی پہ آ رہا ہوں، اگر آپ مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں۔ اس کے بعد ہم نے مالاکنڈ اور بدیر کا جو ہے وزٹ کرنا ہے، پھر اس کے بعد ہم نے سندھ، پنجاب اور بلوچستان کا رخ کرنا ہے۔ یونیورسٹیاں جو ہے وہ 1 ستمبر سے خیبر پختونخوا میں کھل رہی ہیں، ہم نے ان میں سیمینارز کرنے ہیں۔ ہم نے اس بار اپنے نوجوانوں کو موبلائز کرنا ہے، نوجوان ہی اس لانگ مارچ کا حصہ ہوں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ 20 لاکھ لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے، آفریدی صاحب ان کو لیڈ کریں گے 27 ستمبر کی صبح۔ اور اچھا لاسٹ پہ ایک آپ کا بیان بہت ہی سوشل میڈیا پہ بھی وائرل جا رہا ہے، یہ جو آپ نے بات کی کہ ہمارے اوپر اگر 200 FIRs ہیں تو ہم 400 کروائیں گے، اگر ہم نے 9 مہینے نہیں ملنے دیا تو ہم 18 مہینے نہیں ملنے دیں گے، مطلب کہ اس طرح کی جو آپ نے بات کی، یہ آپ کو بھی پتہ ہے یہ بیان کس کنٹینٹ میں تھا؟ ذرا اگر آپ کوئی KP کی دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ ہم کسی بھی انتقامی کارروائی پہ یقین نہیں رکھتے۔ اگر ہم کسی انتقامی کارروائی پہ یقین رکھتے تو خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت ہے، یہاں میں ہم ان کی اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں، جو رویہ ان کا ہمارے ساتھ ہے، تو ہم یہاں پہ ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں۔ ہم نے کوئی انتقامی کارروائی نہیں کی۔ ہمیں تو NOC ہی نہیں دیتے کسی بھی شہر میں، پنجاب میں، سندھ میں جلسے کے لیے، لیکن ہم خیبر پختونخوا میں سب لوگوں کو NOC بھی ملتی ہے، یہ جلسے بھی کرتے ہیں، یہ اسٹیج بھی لگاتے ہیں۔ ہاں، لوگ ان کے پاس نہیں ہے، وہ ہم ان کو نہیں دے سکتے۔ جہاں تک میرے اس بیان کی بات ہے تو اس وقت یہ ورکرز کی آواز ہے، ورکرز یہ سوچ رہے ہیں کہ جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے ان کے ساتھ ان سے زیادہ ہونا چاہیے، لیکن تحریک انصاف کی جو سیاست ہے، جو عمران خان صاحب کی ٹیچنگز ہیں، وہ کبھی بھی انتقامی سیاست پہ یقین نہ رکھتی تھی۔ شفیع جان صاحب لاسٹ پہ ایک سوال یہ بھی ہے، یہ بھی کارکن یا جن سے ہم جو آبزرو کرتے ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ CM KP کے جب اپوائنٹ ہوئے تھے تو یہ کہا گیا تھا کہ وہ اگریسو ہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں، یہ ان کے بارے میں بیانیہ تھا۔ 9 مہینے ہو گئے ملاقات نہیں مطلب کہ ہوئی خان صاحب کی فیملی سے۔ یہ ابھی آپ جو 27 کی بھی ڈیٹ دی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ آپ لیٹ ہیں؟ کارکن اس وقت غصے میں ہیں، یہ کام جو آپ کر رہے ہیں وہ پہلے ہونا چاہیے تھا؟ جی دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ 2 سال سے تو کوئی کال نہیں کی گئی۔ 2 سال میں تو افریدی صاحب CM نہیں تھے، افریدی صاحب کو تو 9 مہینے ہونے کو ہیں۔ اس سے پہلے تو علی امین صاحب تھے، 26 نومبر سے تو کوئی تحریک نہیں چلائی۔ جب تحریک بھی نہیں چلائی تو لیکن سختیاں مزید سخت ہوتی گئی۔ اب جہاں تک 27 ستمبر کی تاریخ کی بات ہے، دیکھیں ہم نے تیاری بھی کرنی ہے، اور یہ سب لوگوں کی مشاورت سے یہ تاریخ طے ہوئی ہے۔ اچکزئی صاحب سے مشاورت ہوئی ہے، علامہ صاحب سے ہوئی ہے، پارٹی کی لیڈرشپ سے ہوئی ہے، تمام لوگوں کا یہ مشترکہ فیصلہ تھا کہ 27 کی تاریخ کو فائنل کیا جائے۔ افریدی صاحب نے 27 کی تاریخ کو فائنل کیا۔ اب ہم نے تیاری بھی کرنی ہے، ہم نے لوگوں کو موبلائز بھی کرنا ہے۔ دیکھیں یہ ایک دن کی ایکٹیویٹی بھی نہیں ہوگی، یہ ہفتوں پہ بھی محیط ہو سکتی ہے اور مہینہ بھی لگ سکتا ہے۔ ہم نے آپ کسی لاجسٹک کا رابطے میں ہیں انتظام کرنا ہے۔ شفیع بھائی؟ آپ میں نے کہا آپ یہ سارے معاملہ تو کر رہے ہیں، جو ڈائلاگ کی بات ہے ویسے تو وہ اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر باز کو خان صاحب نے کہا ہوا ہے، لیکن CM KP کے ایک بڑا عہدہ ہوتا ہے، کوئی کسی بیک ڈور کوئی رابطے چل رہے ہیں؟ ماضی میں ملاقاتیں بھی کسی بیک ڈور رابطے کی طرف نہیں دیکھ رہے، ہم کسی بیک ڈور نہ ہماری خواہش ہے نہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ ہمارا فوکس 27 پہ ہے، ہمارے پاس غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، ہمارے پاس اس بات کی بھی گنجائش نہیں ہے کہ ہم کوئی لوپ ہول چھوڑیں۔ دیکھیں جب بھی ہم تحریک کا آغاز کرتے ہیں، جب بھی چیزیں مومنٹم پکڑتی ہیں تو یہ مذاکرات کو بیچ میں لے آتے ہیں، لیکن ہمارا فوکس جو ہے 27 پہ ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ 27 ستمبر کی صبح 20 لاکھ لوگوں کو لے کے آفریدی صاحب کی قیادت میں خیبر پختونخوا اسلام آباد کی طرف بڑھے گا۔ بہت شکریہ شفیع جان صاحب آپ کا قیمتی وقت دینے کا۔ ناظرین یہ تھے KP کی حکومت، جہاں کے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے، وہاں پہ اس وقت جو KP کے وزیر اطلاعات ہے وہ بتا رہے تھے کہ 27 ستمبر کو ہم لانگ مارچ کریں گے، اور وہاں پہ 20 لاکھ کے قریب انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم لوگ لے کے آئیں گے، جبکہ حکومت جو ہے وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ بندے اتنے لے کے آئیں گے تو لازمی بات ہے کسی بھی جماعت کو یا کسی کو بھی حکومت جو ہے اپنی انہوں نے ریٹ قائم کرنی ہے، اسٹیٹ نے اپنی ریٹ قائم کرنی ہے، کسی کو بھی میرا خیال ہے اس طرح کا ماحول بنانے نہیں دیا جائے گا۔ اور وہاں پہ اب کیا معاملات ہوتے ہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن حکومت بھی ان سے سختی سے ہی نپٹے گی، جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں۔ دوسری جانب جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان سے رہائی کے حوالے سے جو PTI کے اندر اس وقت چل رہا ہے، وہ ہم نے کوشش کی ہے کہ شفیع جان صاحب سے پوچھے۔ تو آج کے اس ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔